أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. سورة البقرة کی آیت نمبر 155 سے 157 کا ترجمہ یہ ہے، اور ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے کچھ خوف اور بھوک سے، اور مالوں اور جانوں اور پھلوں کے نقصان سے، اور آپ صبر کرنے والوں کو بشارت دیجئے جو مصیبت کے وقت کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں، انہی پر ان کے رب کی طرف سے خاص مہربانیاں اور رحمت ہوگی اور وہی ہدایت یافتہ ہے۔ اس آیت کی تشریح یہ ہے کہ مومنوں کو ثابت قدمی، دین میں استقامت اور ہر قسم کی تکالیف صبر و تحمل سے برداشت کی تعلیم ہے۔ یقیناً ہم تمہیں کچھ چیزوں میں آزمائیں گے، کبھی دشمن کے خوف سے، کبھی بھوک سے یعنی قحط سالی سے دوچار کر کے، مالوں اور جانوں میں کمی کر کے یعنی عزیز و اقارب اور اولاد میں اموات ہوں گی، مال تلف ہو جائے گا، کاروبار ٹھپ ہو جائے گا، امراض پھیل جائیں گے، آندھی طوفان سیلاب اور زلزلے آئیں گے، باغوں میں پھلوں کا کم ہونا، آندھی سے پھل کا گر جانا وغیرہ۔ ایسے تمام مواقع پر مومنوں کو صبر سے کام لینا چاہیے۔ جو بھی مصیبتیں پیش آتی ہیں وہ یا تو گناہوں کی سزا ہوتی ہے، یا گناہوں کے لیے کفارہ ہوتی ہیں، یا امتحان ہوتی ہیں، یا درجات کی بلندی کے لیے ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، ہم تمہیں کسی قدر مصائب پہنچا کر برکات سماویہ سے مستفید کریں گے۔ یہ بات پہلے سے اس لیے بتا دی گئی تاکہ مصائب کے نزول کے وقت نفس کو اطمینان رہے اور زیادہ پریشانی نہ ہو۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس آیت میں خوف سے مراد دشمن کا خوف اور جوع سے مراد قحط ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن مرد اور عورت پر ہمیشہ آزمائش آتی رہتی ہے، کبھی اس کی ذات میں، کبھی اولاد میں، کبھی مال میں، یہاں تک کہ جب وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرتا ہے تو گناہوں سے پاک ہوتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے خیر کا معاملہ کرتا ہے تو اس کے عذاب میں جلدی کرتا ہے اور دنیا میں اس کو سزا دے دیتا ہے، اور جب کسی کے ساتھ سزا کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے گناہوں کی سزا کو قیامت تک مؤخر کر دیتا ہے۔ طبرانی نے حضرت ابو امامہ کی روایت سے بیان کیا کہ ایک مرتبہ آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نعل یعنی جوتا مبارک کا تسمہ ٹوٹ گیا، آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ بھی مصیبت ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مومن کو جو ناگوار امر پہنچتا ہے وہی مصیبت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کی جوتی کا تسمہ ٹوٹ جایا کرے تو انا للہ پڑھ لیا کرو، کیونکہ یہ بھی مصیبت ہے۔
بحقی نے شعب الایمان میں ابن ابی حاتم اور طبرانی وغیرہ نے روایت کی کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مصیبت کے وقت انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اچھا بدل عطا فرماتا ہے اور اس کو اتنا دیتا ہے کہ وہ راضی ہو جاتا ہے۔ سعید بن جبیر فرماتے ہیں کہ مصیبت میں جیسے کلمات اس امت کو تعلیم کیے گئے ہیں ویسے کسی اور کو نہیں سکھائے گئے، اگر امت محمدیہ کے سوا یہ کلمات کسی اور کو عطا کیے جاتے تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو عطا کیے جاتے مگر انہیں بھی نہیں بتائے گئے، چنانچہ انہوں نے حضرت یوسف کے فراق میں یا اسف علی یوسف، اے افسوس یوسف پر فرمایا، اگر ان کو یہ کلمات تعلیم کیے جاتے تو وہ یہی کلمات کہتے۔ ام سلمہ سے روایت ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ کوئی مسلمان ایسا نہیں کہ اس کو مصیبت پہنچے اور وہ اللہ کے حکم کے مطابق انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں، پڑھے اور یہ کہے کہ اے اللہ مجھے اس مصیبت کا اجر دے اور اس کے بدلے میں اس سے بہتر عطا فرما یہاں تک کہ اللہ اس کو اس سے بہتر چیز عطا فرما دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کو جب کوئی تکلیف، ایذا یا بیماری یا رنج، یہاں تک کہ جو فکر اس کو ہوتی ہے تو وہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو سنان سے مروی ہے کہ میں نے اپنے ایک بچے کو دفن کیا، ابھی میں اس کی قبر ہی میں تھا کہ ابو طلحہ خولانی نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے نکالا اور کہا سنو میں تمہیں ایک خوشخبری سناؤں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ ملک الموت سے دریافت فرماتا ہے کہ تو نے میرے بندے کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور اس کے کلیجے کا ٹکڑا چھین لیا، فرشتہ کہتا ہے ہاں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پھر اس نے کیا کہا، فرشتہ جواب دیتا ہے کہ اس نے تیری حمد کی اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بناؤ اور اس کا نام بیت الحمد رکھو، اس کے بعد فرمایا کہ جن لوگوں نے مصیبت پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور حکم خداوندی پر رضا مندی کو اپنا شیوا بنایا تو انہی کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں ہیں اور وہی لوگ راہ راست پر ہیں۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز جب دنیا کے مصیبت زدوں کو ثواب ملے گا تو جو لوگ یہاں آرام میں رہتے ہیں وہ یہ تمنا کریں گے کہ کاش دنیا میں ہماری کھال قینچی سے کاٹ دی جاتی کہ ہمیں بھی نعمتیں ملتی۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان کو جو رنج یا غم یا حزن یا کچھ تکلیف پہنچتی ہے حتیٰ کہ اگر کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ ابو داؤد کی ایک روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بندے کے مقدر میں کوئی مرتبہ لکھا ہوا ہوتا ہے اور اس بندے کے اعمال ایسے نہیں ہوتے کہ وہ مرتبہ اسے ملے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدن یا مال یا اولاد میں کچھ مصیبت پہنچا دیتا ہے، وہ اس پر صبر کرتا ہے اور اس صبر کے بدولت اس مرتبے پر پہنچ جاتا ہے جو اللہ نے اس کے لیے مقرر کیا ہوا ہے۔ إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، پس جو بیت اللہ کا حج یا عمرہ کرے تو اس پر ان دونوں کا طواف یعنی سعی کرنے میں کوئی گناہ نہیں، اور جو اپنی خوشی سے نیکی کرے تو اللہ قدر کرنے والا جاننے والا ہے. صفا ایک مشہور پہاڑی کا نام ہے جو مکہ معظمہ میں مسجد حرام کے پاس واقع ہے، والمروہ خانہ کعبہ کے قریب ایک پہاڑی کا نام ہے، اس کے قریب ہی ایک اور پہاڑی ہے جس کو صفا کہتے ہیں. حج اور عمرے کے لیے طواف کعبہ کے بعد ان دونوں پہاڑوں کے درمیان سعی کی جاتی ہے، یعنی 7 چکر لگائے جاتے ہیں. اب یہ دونوں پہاڑیاں تقریباً ہموار ہو چکی ہیں، ان کے معمولی آثار باقی ہیں جن سے ان کی نشاندہی ہوتی ہے. اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ اسی آیت کے شان نزول کے بارے میں مختلف روایتیں ہیں، جن میں سے چند یہ ہیں. امام بخاری نے حضرت عاصم سے روایت کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے صفا اور مروہ کی سعی کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ ہم اسلام سے پہلے اس سعی کو جاہلیت کی بات سمجھتے تھے، جب اسلام آیا تو ہم نے سعی چھوڑ دی. اس پر آیت ان الصفا والمروہ نازل ہوئی. صحیحین میں حضرت عروہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے عرض کیا کہ فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، بس اس پر کچھ گناہ نہیں کہ طواف کرے ان میں سے. معلوم ہوتا ہے کہ صفا مروہ کے درمیان سعی واجب نہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے یہ سن کر فرمایا، اے بھتیجے تم نے یہ کیسی بات کہی؟ اگر آیت کا مطلب یہ ہوتا جو تم نے بیان کیا ہے تو قرآن کی عبارت اس طرح ہوتی، لا جناح علیہ الا یطوف بہما، یعنی ان کا طواف نہ کرنے سے کچھ گناہ نہیں. لیکن یہ آیت تو انصار کے بارے میں ان کے مسلمان ہونے سے پہلے کے حال سے متعلق نازل ہوئی تھی. واقعہ اس طرح ہوا تھا کہ انصار منات بت کی عبادت کرتے تھے جو کسی ایک جگہ رکھا ہوا تھا، ایک بت تھا. زمانہ جاہلیت میں جب وہ احرام باندھتے تھے تو صفا و مروہ کی سعی کو اچھا نہیں سمجھتے تھے. جب مسلمان ہوئے تو صفا اور مروہ کے درمیان طواف کرنے سے ان کو کراہیت محسوس ہوئی، اس لیے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اسلام سے پہلے صفا و مروہ کی سعی کیا کرتے تھے، اس لیے اب اس سعی سے طبیعت میں تنگی معلوم ہوتی ہے. اس پر اللہ نے یہ آیت ان الصفا والمروہ نازل فرمائی. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ان دونوں پہاڑوں کے درمیان بہت سے بت تھے اور شیاطین رات بھر ان کے درمیان گھومتے رہتے تھے. اسلام کے ظہور کے بعد لوگوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ ہم صفا اور مروہ کا طواف نہیں کریں گے کیونکہ یہ شرک ہے. دور جاہلیت میں ہم یہ طواف کرتے تھے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی. اس کی آیت کی تشریح ہے، صفا اور مروہ کا طواف یعنی سعی بھی اللہ تعالیٰ کے شرعی احکام میں سے ہے، جو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو حج کی ادائیگی کے لیے سکھائے تھے. سب سے پہلے حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ نے خوراک و پانی کی تلاش میں صفا اور مروہ کے درمیان 7 پھیرے کیے تھے. یہی سعی کی اصل ہے. واقعہ اس طرح سے ہے کہ حضرت ابراہیم، حضرت حاجرہ اور ان کے چھوٹے بیٹے حضرت اسماعیل کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہاں چھوڑ کر چلے گئے تھے. جب حضرت حاجرہ کے پاس کھانے پینے کا سامان ختم ہو گیا اور بچے کی جان بر آب بنی تو انہوں نے نہایت بے قراری، بے بسی، ڈر و خوف اور اضطراب کے ساتھ ان دونوں پہاڑوں کے درمیان پانی کی تلاش میں 7 چکر لگائے تاکہ کہیں پانی نظر آ جائے. اللہ تعالیٰ کو ان کا یہ فعل اس قدر محبوب ہوا
کہ اس کو حج کے مناسک میں شامل کر دیا. پس جو شخص حج بیت اللہ یا عمرے کا ارادہ کرے اس پر صفا اور مروہ کی سعی اور طواف میں کچھ گناہ نہیں. تم کافروں کی مشابہت سے شبہ میں مت پڑو, صفا اور مروہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں, اور ان کا طواف سراسر خیر اور عبادت ہے. اور جو شخص کوئی خیر اور نیکی شوق اور رغبت سے کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی قدر فرماتا ہے اور اس کو اس کی نیت و اخلاص کے مطابق ثواب عطا فرمائے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.